أعوذ أعوذ بالله من بالله الشيطان من الرجيم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبق نمبر 4. آج بھی ہم 4 حروف کی پریکٹس کریں گے. غور سے حروف کی ہر حرف کی آپ نے ساؤنڈ چیک کرنی ہے, آواز کہ آواز کیسے آ رہی ہے, اور اس آواز کے ساتھ اپنی آواز کو میچ کریں ملائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سین شین صاد ضاد. اب ہم ان کی پریکٹس کرتے ہیں. صاد اور ضاد کو جب میں پڑھوں گا تو آپ نے اس کے آخر والی آواز کو ضرور چیک کرنا ہے. شروع کرتے ہیں. سین سین, سیٹی کی آواز آئے لیکن باریک. سین شین, اس میں پھیلاؤ یعنی کہ آواز پھیلے. شین شین شین. اب چیک کریں سواد اور ضاد کو کیسے پڑھا جائے گا. سواد میں سیٹی کی آواز آئے گی لیکن موٹا موٹا کر کے پڑھیں گے, پر کر کے پڑھیں گے. سواد, آخر پر دال کی آواز آتی ہے. سواد سواد. اب زواد پڑھیں. واد واد واد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا سبق ہمارا مکمل ہوا. اللہ حافظ.